بلوچستان سے سابق وزیراعظم میر ظفراللہ خان جمالی نے تحریک انصاف میں شمولیت کا فیصلہ کر لیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ میر ظفراللہ خان جمالی نے تحریک انصاف میں شمولیت کا فیصلہ کر لیا ہے۔ سابق وزیراعظم پاکستان بلوچستان سے تعلق میر ظفراللہ جمالی نے تحریک انصاف میں شمولیت کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اہم شمولیت ایک اور آپ کو بتائیں گے، پاکستان تحریک انصاف میں بڑا نام شامل ہو چکا ہے، میر ظفراللہ جمالی تحریک انصاف میں ہونے کا فیصلہ کر چکے ہیں۔ سابق وزیراعظم ہیں میر ظفراللہ جمالی، جو کہ تحریک انصاف میں اب شمولیت کا باقاعدہ اعلان بھی کریں گے، لیکن اس حوالے سے فیصلہ انہوں نے کر لیا ہے۔ آپ کو بتائیں ظفراللہ جمالی نے تحریک انصاف میں شمولیت کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اہم خبر ہے، ساتھیوں سمیت شمولیت کا فیصلہ کریں گے۔ سابق وزیراعظم میر ظفراللہ جمالی اپنے ساتھیوں سمیت اس پارٹی میں شمولیت کا اعلان کریں گے۔ جلد ملاقات پر بھی اتفاق ہو چکا ہے۔ ولید چودھری سے مزید جانتے ہیں۔ ولید چودھری بتائے گا، اہم اعلان ہوگا، میر ظفراللہ جمالی بھی تحریک انصاف میں شامل ہو رہے ہیں؟ جی بالکل، دیکھیں جو پاکستان مسلم لیگ نون ہے اس کو بلوچستان میں جو ہے وہ ایک اور بڑا جھٹکا جو ہے وہ لگنے جا رہا ہے۔ جو سابق وزیر اعظم پاکستان میر ظفراللہ جمالی جو پاکستان مسلم لیگ نون میں جو ہے وہ شامل تھے، اور اس سے پہلے بھی جو جس وقت قومی اسمبلی کی مدت جو تھی وہ باقی تھی، اس وقت بھی جو میر ظفراللہ جمالی ہیں انہوں نے خاصی تنقید کی تھی پارلیمنٹ ہاؤس میں مسلم لیگ نون پر بھی، اور جو سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف ہیں ان پر بھی جو ہے وہ تنقید کی تھی۔ تو آج جو صوبائی صدر ہے پاکستان تحریک انصاف کے بلوچستان کے سردار یار محمد رند، ان کا جو ہے وہ ٹیلیفونک رابطہ ہوا ہے میر ظفراللہ جمالی سے، اور ساتھیوں سمیت جو پاکستان تحریک انصاف میں جو ہے وہ شمولیت کا انڈیا بھی جو ہے وہ دیا گیا ہے میر ظفراللہ جمالی کی جانب سے، اور دونوں جو رہنما ہیں ان کا اس بات پر اتفاق ہوا ہے کہ جو آئندہ چند روز میں جو ہے وہ نہ صرف ملاقات کی جائے گی بلکہ ایک تقریب ہوگی، اور اس تقریب میں جو میر ظفراللہ جمالی ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کریں گے۔ جی ٹھیک ہے، شکریہ ولی چودھری آگاہ کرنے کا۔